خوبصورت چہرے, اس جگہ پر وہی لوگ آتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اور اپنا مہمان بنا لیتا ہے. اسی جگہ پر حسبن اب جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو لاکھوں کروڑوں میں سے ایک ایک کو چن چن کر اپنا مہمان بنایا. تو یہ پاک سرزمی انبیاء کی سرزمی, اگر آپ کسی جگہ پر ایک بار سبحان اللہ پڑھیں گے, عربی گورا 100 سال تک بھی دوڑتا رہے اس کا سایہ کبھی ختم نہیں ہوتا. حسبن ابھی مقدس زیارات کے سفر کے لیے نکل چکے ہیں. بہت ہی بابر کا سفر کا ہماری جو سب سے پہلی زیارت ہے جبل سور, غار سور کے نام سے یہ پہاڑی مشہور ہے جس کی بلندی 5413 فٹ بتائی جاتی ہے, جس کے اوپر آنے جانے کے لیے کم از کم 3 سے 4 گھنٹے آنے جانے کے لیے چاہیے. ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو اسی غار کے اوپر اپنے غار صدیق کے ساتھ 3 دن اور 3 راتیں اس غار کے اندر قیام کیا, اور اسی غار کے اوپر 3 واقع ہوئے. بکری نے جالا بنایا, کبوتری نے انڈے دیے, اور سانپ نے حضرت ابو بکر صدیق کی ریگ کاٹ. حسبن ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں دین کی دعوت دینے لگے تو کفارِ مکہ کے لوگ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن بن گئے, طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگے. آپ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر جائیں, یہ لوگ آپ کو رہنے نہیں دیں گے. تو ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں, دیکھتے ہیں کفارِ مکہ کے پورا لشکر کا لشکر ننگی تلوار لیے گھر کو چاروں طرف گھیر لیتے ہیں, اور ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں, دیکھتے ہیں کفارِ مکہ کے لوگ پورا لشکر کا لشکر ننگی تلوار لیے اس گھر کو چاروں طرف گھیر لیتے ہیں, اور ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ریت بھر مٹی کو اٹھاتے اور اس کے اوپر کچھ چند آیاتیں قرآن پاک کی پڑھتے ہیں اور ان کفاروں پر تھوک دیتے ہیں. وہ کفارِ مکہ کے لوگ جو عقل کے اندر اس کے بعد آپ